बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग तशरीफ लाए, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। ये बेतकल्लुफाना गुफ्तगू की मजलिस है, इसमें हमारे नाज़रीन भी शामिल हो जाते हैं। मेरा ख्याल है बगैर किसी तमहीद के आज उबैद साहब के सवालात से इसको शुरू कर लेते हैं। जी जावेद साहब, सियासत से रिलेटेड एक सवाल मेरे जहन में है। एक हदीस है मुस्लिम में, इसका तर्जमा मैं आपको सुना देता हूँ। तुम किसी शख्स की इमारत पर जमा हो और कोई तुम्हारी जमीयत को पारा पारा करने और तुम्हारे नज़्म इज्तमाई में तफरका पैदा करने के लिए उठे तो उसे कत्ल कर दो। गोया हुकूमत को यह इख्तियार है कि अगर कोई बगावत का इरादा करे या उसके लिए उठे तो उसको कत्ल कर दिया जाएगा। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि क्या इसके लिए कोई ट्रायल चलाना जरूरी है या डायरेक्ट कोई कार्रवाई इस तरह की हो सकती है कि जिसमें उस ग्रुप या उस शख्स को डायरेक्टली कत्ल कर दिया जाएगा। एक तो ये इसी से रिलेटेड, दूसरी बात यह है कि हम ये फर्ज कर लेते हैं एक सिनेरियो के हुकूमत वक्त जो है वो इस तरह के हालात की पुश्तपनाही करती है जिनमें फहाशी उरियानी या गैर अखलाकी हरकत का माशरे में बोलबाला हो जाता है, और वो जो एक जमात है या कोई ग्रोह है या कोई शख्स है वो ये कहकर उठता है, अपनी दावत को लेकर उठता है कि हम इसको खत्म करना चाहते हैं, क्या उसको यह हक हासिल होता है कि क्या वो उन लोगों को कत्ल कर दे? आपने एक हदीस का हवाला दिया, पहले कुछ उसूली बातें समझ लीजिए। जब हम दीन पर गौर करते हैं तो सबसे पहले हमें यह देखना चाहिए कि किसी मामले में कुरान मजीद ने क्या उसूल कायम किए हैं। इंसान की जान, माल और आबरू को हुर्मत हासिल है। किसी इंसान की जान, किसी इंसान के माल और किसी इंसान की आबरू के खिलाफ आप कोई इकदाम अल्लाह ताला की इजाजत के बगैर नहीं कर सकते। ये हुर्मत अबदी है और हमेशा से। अब जाहिर है कि हमें अल्लाह ताला ही से पहले यह पूछना होगा कि इस हुर्मत को किसी सूरत हाल में उठाया भी जा सकता है, क्योंकि इसमें कत्ल का जिक्र आ गया। तो इससे पहले कि हम सियासत की तरफ जाएं, ये देखना चाहिए कि इसमें कुरान मजीद क्या कहता है। कुरान मजीद ने निहायत वाज़े तरीके पर दो मकामात पर यह बात वाज़े कर दी है कि इस दुनिया में किसी इंसान की जान सिर्फ दो ही सूरतों में ली जा सकती है। एक ये कि वो किसी को कत्ल कर दे, कि वो लोगों की जान माल आबरू के लिए खतरा बन जाए। इसको कुरान अपनी इस्तलाह में फसाद पिलर्स और मुहारबे से ताबीर करता है। ये कुरान की खास इस्तलाहात है, यानी जिसमें नज्म इज्तमाई के खिलाफ लोग उठ खड़े, लोगों की जान माल आबरू के लिए खतरा बन जाए, जो नज्म कायम करके लोगों के लिए अमन फराहम किया गया है उसको दरम बरम करने का फैसला कर लें, कानून की पाबंदी से इनकार कर दें और सोसाइटी के बैसियत मजमू निजाम को अपने लिए एक हदफ बनाकर उसके खिलाफ जद्दोजहद शुरू कर दे। एक डाकू जब डाका डालता तो यही करता है, एक दहशतगर्द जब दहशतगर्दी करता है तो यही करता है। इसी तरीके से मुख्तलिफ जराइम में जब कानून को हाथ में लेने का तरीका इख्तियार कर लिया जाता है और आप उस मुकाबले में आकर खड़े हो जाते हैं, तो इसको कुरान अपनी इस्तलाह में फसाद पिलर्स या मुहारबे से ताबीर करता है। इससे ये बात बिल्कुल वाजह हो जाती है कि रवायात में अब जो कुछ आएगा, फुकहा जो कुछ कहेंगे, उलमा जो कुछ कहेंगे, उसको इसी बुनियादी उसूल की रोशनी में देखा जाएगा। यानी ये दोनों बातें हैं जिनको सामने रखकर आप फैसला करेंगे क्या किसी शख्स को सजा दी जा सकती है। इस रोशनी में आप इस रवायत को देखिए जिसका आपने हवाला दिया है, इसमें क्या बात बयान की गई है? इसमें यह बात बयान की गई है कि अगर किसी जगह मुसलमानों का इज्तमाई नज्म कायम है, सब लोग उस नज्म इज्तमाई पर, अगर सब लोग मुत्तफिक नहीं है तो कम से कम अक्सरियत की ताईद उसको हासिल है, और उस नज्म इज्तमाई के खिलाफ कौमी हैसियत से किसी बगावत का कोई रुझान नहीं है, इसमें एक शख्स उठता है और उठकर कुछ लोगों को मुनज्जम करता है, 10-20-50 हजार 2 हजार लोगों को लेकर उस नज्म को दरम बरम करने का फैसला कर लेता है, ये जाहिर है कि बगावत है। इस नौयत की बगावत अगर की जाती है तो ये कौम के खिलाफ ऐलान जंग है, क्योंकि कौम ने जब अपना एक नज्म कायम कर लिया है, उस पर किसी को सरबराह मुकर्रर कर दिया है, उसको किसी आईन या कानून की सूरत दे दी है, उसके तहत मामला अंजाम पा रहे हैं, मुझे एक हुक्मरान पसंद नहीं है या मुझे कोई फैसला ठीक नहीं लग रहा और मैं उसमें अपने 10-20 हजार पैरोकारों को लूं और उठ खड़ा हूं और उस नज्म को धर्म बरम कर दूं, तो ये जाहिर है कि फसाद फिल अर्ज है। चुनाचे कुरान मजीद में जो बात कही गई है बिल्कुल उसी के तहत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इस तरह के आदमी को भी वही सजा दी जा सकती है जो मुहारबे और फसाद पर लर्ज की सजा है। ये सजा सूरह मायदा में बयान हुई है और उसमें सबसे पहले अल्लाह ताला ने यह हक दिया है कि इस तरह के मुजरिमों को आप तकतील की सजा दे सकते हैं, यानी इबरतनाक तरीके से उनको कत्ल कर सकते हैं। इसमें ये चीज बिल्कुल छुपी हुई है, मुजमर है,
اس پہ اگر آپ غور کریں گے کہ قوم متحد ہے، نظم اجتماعی قائم ہے، لوگوں نے ایک حکومت کو جائز حکومت کی حیثیت سے تسلیم کر رکھا ہوا ہے، ان کے اندر اس کے خلاف کوئی بغاوت کا سوال نہیں ہے، اس میں کوئی آدمی اس طرح کا اقدام کرتا ہے تو جان کو خطرے میں ڈالے گا، آبرو کو خطرے میں ڈالے گا، جن لوگوں کو اس مقصد کے لیے منظم کرے گا ان کی جان مال آبرو بھی خطرے میں پڑے گی، تو یہ ظاہر ہے کہ ایک بڑا اقدام ہے۔ اس طرح کا اقدام سوسائٹی کو اختلال میں مبتلا کر سکتا ہے، اس کے بعد تو دو آدمی، چار آدمی، دس آدمی کسی موقع پر اٹھ کر اس طرح کا اقدام کر سکتے ہیں۔ یہ تو آپ کے سوال کا پہلا حصہ ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ جتنی بھی خرابیاں اور برائیاں ہیں، اگر سوسائٹی میں وہ خرابیاں اور برائیاں موجود ہیں اور کوئی نظم اجتماعی قائم ہے اور بدقسمتی ان کا پشت پناہ بن گیا ہے، تو یہ بڑی خطرناک اور افسوسناک صورتحال ہے۔ لیکن اس صورتحال میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اگر تو کوئی استبدادی نظام قائم ہے تو نوعیت بالکل مختلف ہوگی، اور اگر جمہوری نظام قائم ہے تو نوعیت بالکل مختلف ہوگی۔ اگر جمہوری نظام قائم ہے تو ظاہر ہے انتخابات ہوتے ہوں گے، لوگوں کی رائے لی جاتی ہوگی، اس میں آپ رائے عامہ کو ہموار کیجیے۔ اگر آپ کو سیاسی جماعت بنانے کا حق حاصل ہے تو سیاسی جماعت بنائیے اور اس طرح کی حکومت کو تبدیل کر دیجیے، اس میں اسلام کوئی رکاوٹ نہیں بنتا۔ لیکن اگر استبدادی نظام قائم ہے تو پھر بات کہاں سے شروع ہوگی؟ پھر ظاہر ہے وہیں سے شروع ہوگی جس کو اللہ تعالیٰ اپنی تعبیر کے مطابق امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کہتے ہیں، یا تواصی بالحق اور تواصی بالصبر کے عنوان سے بیان کرتے ہیں، یعنی ایک دوسرے کو حق کی نصیحت کی جائے، حق پر ثابت قدمی کی نصیحت کی جائے، برائیوں سے لوگوں کو روکا جائے، بلائی کی تلقین کی جائے۔ یہ کام اپنی زبان سے آپ کریں گے، یعنی لوگوں کو دلائل کے ساتھ بتائیں گے، اور اس میں اگر اللہ تعالیٰ توفیق دے تو حکمرانوں کو بھی متنبہ کریں گے کہ تمہارے ہاتھ میں اس قوم کا نظم اجتماعی ہے، تم اس میں برائیوں کو پھیلا رہے ہو یا ان کی پشت پناہی کر رہے ہو، تو اس طرح ایک جرم کا ارتکاب کر رہے ہو۔ اس مقصد کے لیے تبلیغ کی جائے گی، دعوت دی جائے گی، لوگوں کی رائے ہموار کی جائے گی، لوگوں کا شعور بہتر کیا جائے گا، اور آہستہ آہستہ یہ کوشش کی جائے گی کہ لوگ اس معاملے میں آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ قوم کسی نقطہ نظر کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے اور قوم میں بحثیت مجموعی ایک عصبیت پیدا ہو جاتی ہے، تو پھر کسی اس طرح کے حکمران کا باقی رہنا ممکن نہیں رہتا۔ لیکن آپ کھڑے ہوں اور کھڑے ہو کر لوگوں کی جان مال آبرو کو خطرے میں ڈال دیں، آپ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کا فیصلہ کر لیں، یہ پھر وہی بغاوت ہے۔ اور جب بغاوت کا ارتکاب کیا جاتا ہے تو ادھر سے بھی کوئی اقدام ہوگا، ادھر سے بھی کوئی اقدام ہوگا، اس میں خون بہے گا۔ یہ طریقہ انبیاء علیہ السلام نے کبھی پسند نہیں کیا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے تاریخ کا تجربہ یہی بتاتا ہے کہ خیر بہت کم پیدا ہوا ہے اور شر زیادہ پیدا ہوا ہے۔ یعنی جس چیز کو ہم ختم کرنا چاہتے ہیں، جس منکر کا ہم استحصال چاہتے ہیں، اس کو تو کسی اور شکل میں فروغ حاصل ہو جاتا ہے، لیکن جس خیر کو ہم دنیا میں قائم کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں سارا نظم اختلال میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ تو اس وجہ سے انبیاء علیہ السلام کا طریقہ اس میں یہ رہا ہے کہ وہ دعوت دیتے ہیں، استدلال سے اپنی بات کہتے ہیں، ذہنوں کو ہموار کرتے ہیں، شعور کو بیدار کرتے ہیں، خواہ حکمران اس جرم کا ارتکاب کر رہے ہوں یا عوام کر رہے ہوں، دونوں صورتوں میں وہ دعوت اور تبلیغ کا طریقہ اختیار کرتے ہیں، اور یہ طریقہ ہمیشہ مؤثر ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان کے دل و دماغ کو تبدیل ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر تمام انسانوں کو ایک جگہ لگا تو وہ قرآن مجید میں یہ کہتے ہیں کہ میں لے آتا، میں اس دنیا کا خالق ہوں، مالک ہوں، میرے ہاتھ میں اس دنیا کی ساری قوت ہے، اس وجہ سے میں جب چاہتا لوگوں کے دلوں کو تبدیل کر دیتا، لیکن میں نے دنیا میں انسانوں کو آزادی دے رکھی ہے اور اس میں ان کی اصلاح کا طریقہ یہی اختیار کیا ہے کہ ان کی طرف مصلحین بھیجے جائیں۔ انبیاء علیہ السلام بھی اسی اصول پر آئے تھے اور وہ آ کر ان کو نصیحت کریں۔ چنانچہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مخاطب کر کے یہ کہا گیا کہ انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، آپ ان کے لیے دعوت دینے والے، نصیحت کرنے والے بنا کر بھیجے گئے ہیں، آپ کو داروغہ بنا کر نہیں بھیجا گیا۔ تو ہمیں اسی اسوہ کی پیروی کرنی چاہیے۔ اس کی بڑی بہترین مثال سیدنا مسیح علیہ السلام ہے۔ آپ کے علم میں ہے کہ وہ ایک جلیل القدر پیغمبر ہے، رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ان کی بعثت ہوئی ہے، وہ ایک مسلمان قوم کے اندر مبعوث ہوئے، یعنی یہود کے اندر ان کی بعثت ہوئی ہے۔ اس زمانے میں وہاں رومیوں کی حکومت قائم تھی، اور آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک طرح کی محکومی کی زندگی تھی جس میں انہوں نے اپنی دعوت کی ابتدا کی۔ انہوں نے کیا طریقہ اختیار کیا، کیسے بات کہی، مذہبی پیشواؤں کو کیسے دعوت دی، ریاست کے ذمہ داروں کو کیسے دعوت دی، عوام میں اپنا پیغام کیسے پہنچایا، وہ بھی ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ خود رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ کے علم میں ہے کہ مکے میں کس طریقے سے یہ کام انجام دیا۔ وہاں ظاہر ہے کہ سب سے بڑا منکر شرک کی صورت میں موجود تھا، اور شرک نے یہ صورت اختیار کر لی تھی، بیت اللہ میں بت رکھ دیے گئے تھے، یعنی وہ گھر جسے سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے توحید کے لیے قائم کیا،
جو توحید کے مرکز کی حیثیت رکھتا ہے اس میں بت رکھ دیے گئے تھے، لیکن حضور نے کیا طریقہ اختیار کیا؟ آپ نے دعوت دی، اپنا پیغام پہنچایا، اپنی بات کہی، استدلال سے لوگوں کی غلطی ان پر واضح کی، ان کے اندر سے اللہ کے کچھ بندے نکلے، اور پھر آہستہ آہستہ وہ صورتحال پیدا ہوئی جس میں ایک خطہ ارض میں حکومت قائم ہو گئی، اس سے کام لے کر پھر آپ نے باقی سارے امور انجام دیے۔ تو یہی طریقہ اس میں اختیار کرو۔ سر، کیا حقوق العباد کو وائلیٹ کر کے حقوق اللہ پرفارم کیے جا سکتے ہیں؟ سے کہ اب ایک بندہ ہے وہ رشوت لیتا ہے اور چوری کرتا ہے، چوری کے کپڑے پہنتا ہے، پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ نماز بھی پرفارم کر رہا ہے۔ اب چوری کے کپڑے پہن کے جو نماز ادا کرنا ہے یا مقصد اس طرح کی عبادات کرنا ہے وہ کیسا ہے؟ یعنی کہ جو پوچھنے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ حقوق العباد کو جو بندہ وائلیٹ کر رہا ہے ریگولرلی، اب وہ ساتھ ساتھ حقوق اللہ بھی پرفارم کر رہا ہے، تو اس کی نظر میں مقصد حقوق اللہ کیا قبول ہوں گے یا مقصد ہے کہ وہ نہیں ہوں گے؟ اس پہ تھوڑا سا روشنی۔ یہ اسلام کا اپروچ اس میں بڑا منصفانہ ہے۔ ہر آدمی نیکی اور خیر بھی کرتا ہے اور برائی کا ارتکاب بھی کرتا ہے۔ کم دنیا میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سراسر خیر ہوں، جو سراسر شر ہوں۔ یعنی انبیاء علیہ السلام اور غیر معمولی شخصیات کو آپ الگ کر لیجئے۔ عام طور پر ہمارے جیسے انسانوں کا معاملہ یہی ہوتا ہے جس کو قرآن مجید نے بیان کیا کہ خلطوا عملا صالحا وسیئا، یعنی ان سے برائیاں بھی ہوتی ہیں، ان سے اچھے اعمال بھی ہوتے ہیں۔ اب قرآن مجید نے جو اصول قائم کیا وہ یہ ہے کہ اچھا عمل اپنا ایک وزن رکھتا ہے، برائی اپنا ایک وزن رکھتی ہے۔ اگر کسی آدمی نے رشوت لی ہے، چوری کی ہے، کسی کے ساتھ بدتیانتی کی ہے، تو یہ بہت بڑے جرائم ہیں۔ یعنی ان کو قرآن مجید کبیرہ گناہوں سے تعبیر کرتا ہے اور ان کے بارے میں کہتا ہے کہ ان میں سے بعض چیزیں ناقابل معافی ہو جائیں گی۔ حقوق العباد ہی کی نوعیت کی بعض چیزیں ایسی ہیں جو بالبداہت اس شخص کے ساتھ متعلق ہو جاتی ہیں جس کا حق تلف کیا گیا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو قتل کر دیا ہے، کسی کا مال کھا لیا ہے، کسی کی جائیداد ہضم کر لی ہے، کسی کو کم تول کر دیا ہے، تو اس میں اب تنہا اللہ تعالیٰ ہی نہیں رہے بلکہ اس کے ساتھ وہ فرد بھی ایک فریق بن گیا ہے۔ لہٰذا یہ بڑی سنگین صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ تو قیامت میں جب میزان لگائی جائے گی تو آپ کی نماز بھی اس میں ایک وزن رکھے گی، آپ کا روزہ بھی ایک وزن رکھے گا، لیکن اس کے مقابلے میں کہیں زیادہ یہ جرائم آپ کے لیے مواخذے کا باعث بن جائیں گے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ وہ چیز ختم ہو جائے، وہ چیز اپنا ایک وزن رکھتی ہے اور اس کو کنڈم نہیں کرنا چاہیے۔ اس لیے کہ اگر ایک آدمی مثال کے طور پر اپنی ماں کا حق ادا کر رہا ہے، باپ کے ساتھ گستاخی کر رہا ہے، یا مثال کے طور پر بیوی کا حق ادا کر رہا ہے، ماں باپ کے حقوق ادا نہیں کر رہا، یا مثال کے طور پر اپنے ہمسایوں کے ساتھ تو بہت اچھا ہے لیکن کاروباری شرکاء کے ساتھ زیادتی کر رہا ہے، تو آپ وہاں کیا حکم لگائیں گے؟ جو صورتحال وہاں ہے وہی اللہ تعالیٰ کے حقوق میں بھی قائم رکھنی چاہیے۔ یعنی اگر ایک آدمی نے نماز پڑھی ہے، روزہ رکھا ہے، وہ اپنی جگہ ایک نیکی کا کام ہے، ہو گیا، لیکن اس نیکی کے کام کا ایک وزن ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ایک کبیرہ گناہ آپ کے پلڑے کو جتنا جھکا، جتنا بوجھ آپ پر ڈال دے، جتنے بار تلے آپ کو دبا دے، وہ اس سے کہیں زیادہ ہو جتنا آپ نے دو نمازیں یا چار نمازیں یا پڑھ کے یا روزے رکھ کے ثواب کمایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے یہ بیان کیا کہ وہاں میزان لگا دی جائے گی۔ فَأَمَّا مَن ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ، جس کی میزان بھاری ہو جائے گی اس کے لیے بہترین زندگی ہے۔ وَأَمَّا مَن خَفَّتْ مَوَازِينُهُ، اور جس کی میزان ہلکی ہو جائے گی، فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ، اس کے لیے جہنم ہے۔ تو یہ ایک توازن ہے جو قائم ہوگا وہاں پر۔ اور اس میں یہ بات البتہ سمجھ لینی چاہیے کہ ان جرائم کی نوعیت معمولی نہیں ہے، اور ان جرائم میں بعض اوقات ایسی صورت بھی پیش آ سکتی ہے کہ جس میں فریق مخالف، جس کے خلاف آپ نے جرم کا ارتکاب کیا ہے، وہ قیامت میں آپ کو معاف کرنے سے انکار کر دے۔ یعنی دیکھیے نا، مثال کے طور پر کسی آدمی کو قتل کیا یا کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، تو وہ قیامت میں اپنا استغاثہ لے کے کھڑا ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ سے آپ نے معافی مانگ لی، تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیجیے کہ انہوں نے معاف بھی کر دیا، لیکن اس آدمی سے بھی معافی لینی ہوگی۔ تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں متنبہ کیا کہ وہاں اگر تو وہ معاف کر دیتا ہے تو چلیے آپ چھوٹ گئے، لیکن اگر وہ معاف کرنے سے انکار کر دیتا ہے تو آپ کے پاس دینے کے لیے کیا ہوگا؟ صرف نیکیاں ہوں گی۔ تو جو آپ نے تھوڑی بہت نماز پڑھی ہوگی اس کے کھاتے میں چلی جائے گی۔ اور پھر فرمایا کہ اگر نیکیاں ختم ہو گئی تو پھر اس کی نیکیاں ہوں گی جو آپ کی طرف منتقل ہو جائیں گی۔ تو یہ اتنی سنگین صورتحال ہے جس میں آپ کو حقوق العباد کے بارے میں بہت متنبہ رہنا چاہیے۔ لیکن یہ ساری بات ایسے ہی واضح کرنی چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک شخص نے سوال کیا کہ ایک آدمی چوری کرتا ہے اور اس کا نماز بھی بہت اچھی پڑھتا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ اسی طرح رہنے دو، امید یہی ہے کہ اس کی نماز ایک دن اس کی چوری چھڑوا جائے گی۔
تو آدمی کی نیکی کو مذمت کا ہدف بنانے کی بجائے اس کی برائی کی شرائط اس پر واضح کرنی چاہیے، اس سے اس کو نکالنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس میں بھی ہمارے ہاں عدم توازن ہو جاتا ہے، یعنی بعض اوقات ایسی صورت پیدا ہو جاتی ہے کہ لوگ نماز روزہ اور اس طرح کی چیزوں پر ایسا لی، اور اگر تم نے اتنی تسبیحات کر لی تو یہ گناہ معاف ہو گئے، وہ گناہ معاف ہو گئے، حالانکہ وہ جو گناہ معاف ہوتے ہیں وہ حقوق اللہ سے متعلق ہوتے ہیں، اس لیے کہ حقوق العباد کے معاملے میں تو دوسرا فریق موجود ہے، وہ کیسے معاف ہو سکتے ہیں، اس میں تلافی کرنا ضروری ہے۔ تو ایک طرف یہ ہو جاتا ہے، اور دوسری طرف بالکل الٹ صورت حال یہ ہوتی ہے کہ لوگ حقوق العباد کا ذکر کرتے ہیں اور اس بات کو کوئی بڑی اہمیت دینے کے لیے تیار نہیں ہوتی کہ اللہ کے بھی حقوق ہیں اور اللہ اس کائنات کا خالق ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں اپنے ماں باپ کے ساتھ تو بہت اچھا سلوک کر رہا ہوں اور خدا کے ساتھ گستاخانہ رویہ اختیار کر رہا ہوں، یعنی اپنے خالق اور مالک کے ساتھ بھی مجھے وہی رویہ اختیار کرنا چاہیے جو میرے شان شان ہے ایک بندے کی حیثیت سے۔ نماز کوئی معمولی چیز نہیں ہے، اس کے معنی یہ ہے کہ میری ماں یا میرا باپ دوسرے کمرے میں بیٹھے ہوئے مجھے بلا رہا ہے اور میں یہ کہتا ہوں کہ ویسے تو میں بڑا وفادار بچہ ہوں لیکن میں جانے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ جس وقت نماز کا وقت ہوتا ہے تو اس وقت خدا کی طرف سے میں بلایا جاتا ہے، اور اس موقع کے اوپر میں تو ہمیشہ یہ محسوس کرتا ہوں کہ اگر اٹھ کے نہیں جا رہے تو اس کے مطلب یہ ہے کہ گستاخی کا ارتکاب کیا جا رہا ہے۔ تو اس کو بھی اس زاویے سے دیکھنا چاہیے، اور اسی سے وہ متوازن رویہ وجود میں آتا ہے جس میں آپ سب کے حقوق ادا کرتے ہیں، ورنہ وہی جو میں نے آپ کو مثال دی کہ ماں کا حق ادا کر دیا اور باپ کا حق طلب کر لیا، یہ تو کوئی ٹھیک طریقہ نہ ہو۔ انسان کو بتایا جائے کہ اس میں یہ برائی ہے تو یہ تو یہ اگر جو ہے، بلکہ سارے ہی جو دیکھنے میں آتا ہے کہ اگر ان کو ان کی برائی کے بارے میں بتایا جائے تو وہ اور زیادہ اریٹیٹ ہوں گے، اور زیادہ اس برائی کو غصے میں آ کے دوسرے مانیں گے تو نہیں کہ ہم برے کام کرتے ہیں یا ہمارے میں یہ برائی ہے۔ تو اس صورتحال میں پھر ہم کیا کر سکتے ہیں، پھر ہم کیا اس کا ایک بات سمجھ لیجیے کہ برائی کے بارے میں بتایا جائے یہ محض ایک بیان نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا طریقہ بھی بتایا ہے۔ قرآن مجید میں یہ بتایا گیا ہے کہ نیکی کی راہ خدا کی راہ ہے، اور خدا کی راہ کی طرف بلانے کے لیے ادو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی احسن۔ آپ حکمت بڑی دانائی کے ساتھ لوگوں کو متوجہ کیجیے، کسی آدمی کو کب کوئی بات کہنی ہے، کس موقع پر کہنی ہے، برسر عام ٹوک دینا ہے، مجلس میں رسوا کر دینا ہے، کھڑے ہو کر اس کے لیے ایسی صورت حال پیدا کر دینی ہے کہ اس کے اندر کا شیطان بیدار ہو جائے اور آپ کے مقابلے میں آ جائے، یا آپ نے سلیقے کے ساتھ خلوت میں بیٹھ کر اکیلے میں اس کے پاس جا کر خیر خائی کے اسلوب میں بات بتانی ہے، تو بات بتانے کا انداز کیا ہو۔ پھر یہ کہ ہر معاملہ براہ راست بتانے کا نہیں ہوتا، مثلا رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ جب دیکھتے کہ کسی آدمی میں کوئی ایسی برائی ہے یا دو چار لوگ اس کا ارتکاب کر رہے ہیں تو بجائے اس کے کہ اس آدمی کو براہ راست سبب بنا لے، اس کا نام لے کر بات کرے، آپ اس طرح کا انداز اختیار کرتے ہیں، ما بال اقوام، لوگوں کا کیا معاملہ ہے کہ وہ اس طرح کی بات کرتے ہیں اور اس طرح غیر محسوس طریقے سے وہ بات کہی جاتی، اور معاشرے میں جب اس بات کا احساس اور شعور بیدار ہو جاتا ہے تو گرد و پیش کا ماحول خود کردار ادا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو برائی سے روکنے کے لیے آپ کو حکمت اور دانائی کا طریقہ اختیار کرنا چاہیے، دانش مندی کے ساتھ بات کرنی چاہیے، حالات دیکھ کر بات کرنی چاہیے، موقع و محل دیکھ کر بات کرنی چاہیے، اپنی اولاد کی بھی اگر آپ اصلاح کرنا چاہیں اور ان کو ہر روز رسوا کریں، دوستوں میں بٹھا کر آپ بات کر دیں، کسی ایسے موقع پر بات کر دیں کہ جس کو اپنی عزت نفس کے خلاف خیال کریں، تو پھر تو ظاہر ہے رد عمل اگر خیرخائی کا، ہمدردی کا، محبت کا، تعلق خاطر کا طریقہ اختیار کیا جائے بلا مبالغہ آدمی سنتا ہے۔ تو دوسری بات یہ کہی ہے کہ اگر فرض کر لیجیے کہ اس نے غلط رویہ اختیار کر لیا، رد عمل اس نے پیدا کر لیا، تو فرمایا موعظہ حسنہ سے کام لو، یعنی اچھی نصیحت کا طریقہ اختیار کرو۔ اس موقع پر ہم بھی رد عمل میں آ گئے، ہم نے بھی واہی تباہی کہنا شروع کر دی، ہم نے بھی اس کو دو چار سنا دی، تو پھر تو ہمارے اور اس کے درمیان میں کوئی فرق باقی نہ رہا۔ اگر کوئی رد عمل سامنے آتا ہے تو آپ یہ دیکھیے کہ آپ اس رد عمل سے کتنا زیادہ بچ کر یہ کام کر سکتے ہیں۔ دیکھیے انسان کا معاملہ یہ ہے کہ اس کے اندر دو چیزوں کی غیر معمولی قوت ہے، اور یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جس کو قرآن مجید بالکل انگلی رکھ کر بتا دیا ہے کہ بڑی خرابیوں کی جڑ بنتی ہے، ایک انسان کی انانیت، دوسرے جنس کا جذبہ۔ یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے دائیات کو درست کرنے کے لیے بڑی حکمت کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر اس معاملے میں ذرہ برابر بھی سختی سے کام لیا جائے یا انانیت کے شیطان کو چھیڑ دیا جائے تو آپ کی ساری تبلیغ، دعوت، اصلاح کا جذبہ بےمانی ہو کر رہ جاتا ہے۔ اس میں بڑی احتیاط کرنی چاہیے۔ اور پھر آخری بات کہیے کہ اگر برادر کا کوئی آدمی ہے اور اس کے ساتھ آپ کی بات شروع ہوئی ہے اور اس نے آپ کے ساتھ بحث شروع کر دی ہے، جس کو کہنا جادل ہوں بلّہ، تو آپ کا بحث و نظر کا طریقہ بھی بہت خوبصورت ہونا چاہیے، ایسا جس میں آپ کسی کی
کو مجروح نہ کریں. سب سے بڑھ کر اس سے بچنا چاہیے, کیونکہ دیکھیے ہمارے موجودہ زمانے میں پچھلی ڈیڑھ دو صدی میں جو بہت بڑے مفکر پیدا ہوئے ہیں انہوں نے یہ کوشش کی کہ یہ جانے مغربی فکر میں جو لوگ پیدا ہوئے کہ انسان کی وہ کون سی جبلت ہے جو اس کے تمام معاملات کو کنٹرول کرتی ہے. تو کچھ نے کہا کہ وہ اصل میں انسان کا شکم ہے, یعنی اس کے پیٹ ہے اس کو لگا ہوا ہے اور اس کے تمام معاملات اصل میں اس کی معیشت ہی سے نکلتے ہیں. کچھ نے یہ کہا کہ یہ جنس کا دائیا ہے جو اصل میں ساری چیزوں کو کنٹرول کرتا ہے اور اسی سے انسان کی ساری اخلاقیات بھی پیدا ہوتی ہیں. اور بعض لوگوں نے یہ کہا کہ نہیں, یہ تفوق اور برتری کی جبلت ہے, انسان کی انانیت ہے, بڑھنے کا جذبہ ہے جو اس طرح کے بہت سے مفاسد کا باعث بنتا ہے. تو اس سے آپ اتفاق کریں گے اختلاف, لیکن یہ تو معلوم ہوتا ہے کہ ان تینوں چیزوں کی اہمیت بڑی غیر معمولی ہے. یعنی جب انسان کی نفسیات کا تجزیہ کیا گیا تو سب سے نمایاں یہی چیزیں معلوم ہوئی. جب یہ چیزیں اتنی غیر معمولی ہیں تو ان کو چھیڑنے میں بھی احتیاط کرنی چاہیے. یعنی کسی کے پیٹ کے معاملات میں لات مارتے وقت بھی ہزار مرتبہ سوچنا چاہیے. جنس کے دائیات بھی جب بے راہ ہوتے ہیں تو ان کو کنٹرول میں لانے کے لیے بہت محنت کی ضرورت ہوتی ہے اور بڑے تحمل اور بہت بردباری کی ضرورت ہوتی ہے. اور اسی طرح انانیت کا معاملہ ہے یا تفوق کی جبلت ہے, جب یہ بھی روبہ عمل ہو جاتی ہے اس کو کنٹرول کرنا آسان نہیں ہوتا. وقت کی تحدید ہے اور اس شخص کو ہم ختم کر رہے ہیں, اس وجہ سے یہی گفتگو بھی ختم کر دیتے ہیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. خطوط کے ذریعے اپنے سوالات بھیجنا چاہیں تو اس کے لیے میں آپ کو پوسٹل ایڈریس بتا دیتی ہوں. انچارج پروگرام مکالمہ, پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر, 21 محمود غزنوی روڈ, لاہور. اور اگر آپ ای میل کرنا چاہیں تو اس کے لیے مکالمہ @etv.com.pk. شاکر.